بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جناب. آج کل یہ کولنگ سسٹم جو ہے وہ بہت زبردست چل رہا ہے, اس کی مارکیٹ بھی بہت اچھی ہے اس وقت. اور کولنگ تو میں کہتا ہوں کہ کیا کہنے ہیں جی, ہم نے مسجد کے اپنے ہال کے اندر لگایا ہے. یہ 40 بائی 50 فٹ کا ہال ہے اور یہ چھت سے ہم نے ان کیا ہے. ابھی آ جائیں, ہم آپ کو دکھاتے ہیں چھت سے کیسا دکھتا ہے. یہ ہیں جی اس آؤٹ سائڈ سے اس کا ویو. آج کل کولنگ چھوٹے فینس کے اندر بھی یہ کھس, ہم اس کو کھس بولتے ہیں, یہ چل رہی ہے. اس کی کولنگ بڑی کمال کی ہے, اور یہ 8 بائی 8 فٹ کا فین بنایا ہے ہم نے. 4 فٹ اس کی ہائٹ ہے, ٹھیک ہے. یہ ساتھ اس کے جو ہیں, ہم نے مین ٹینکی لگائی ہے پانی کی, فل ہو کے اندر فلوٹنگ وال لگا دی ہے. جس کا پانی اس اندر سے کنزیوم ہوتا ہے وہ اتنا ہے پانی اندر آٹومیٹکلی جو ہے دوبارہ چلا جاتا ہے, بار بار بھرنے کی اس کو ضرورت نہیں پڑتی. یہ دیکھیں جی اس کے کھس کی سائز, یہ 8 انچ چوڑی ہے, تو اس کی کولنگ کیا ہوگی. ٹھیک ہے, یہ اس کا اندر سے ابھی آپ کو ویو دیکھ لیں. 48 انچ کا یہ فین لگا ہوا ہے, 0.5 ہارس پاور کی موٹر لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, چھوٹے 4 پمپ لگے ہوئے ہیں. یہ فلوٹنگ وال ہے, یہ پمپ ہے. یہ سائز دیکھیں جی اس کا. میں کہتا ہوں کہ آپ کا اے سی 28 سے 30 ڈگری پہ چل رہا ہو اور یہ اب یہ پورا فین چل رہا ہو تو دونوں ایک برابر ہیں. کمال کی چیز ہے. اور اس کا ایئر تھرو بہت زیادہ ہے. ایئر تھرو آپ کا اگر گھر اس طرح کا ڈیزائن ہے کہ اگر سینٹر میں آپ چھت سے لگا سکتے ہیں, تو آپ کو اے سی لگانے کی میں کہتا ہوں بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. یہ میکسیمم, یہ اس وقت سائز جو ہے یہ لے رہا ہے ہمارا 7 ایمپیئر لوڈ. اس سے ہاف گھر کے لیے بڑا زبردست ہے, 2 سے 3 ایمپیئر میں.